اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ انسان ہم انسان وہ انسان ہے قرآن تو ایمان بتاتا ہے کہ ہے ذرا کہو نا سبحان اللہ سبحان اللہ مصطفی کریم کے حاضر و ناظر ہونے کا عقیدہ اعلی حضرت کے شہر ہے سبحان اللہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں انہیں اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ اور میری انا کا بھی ساگر سنگال دے اللہ میری انا کا بھی ساگر کھنگال دے اللہ مجھے پوچھے عشق نبی میں ڈھال دے اللہ الحمدللہ میں بہت ہی مشکور اور ممنون ہوں حضرت ابلا سید عرفان شاہ صاحب کا پیر گوسمان صاحب کا جن کی محبتوں کے نتیجے میں حضرت نے بہت ہی خصوصی کرم فرمایا کہ اتنا عظیم پیارا میٹھا سویٹ سا سنا پر الحمدللہ اور کیا ہی منفرد انداز ہے بہت سب کو سنا بہت سے ابھی تک نہ جانے کتنا کو سنا ماشاءاللہ ان مقبول ترین سنا خانوں میں اب اس جگہ کوئی بیٹھتا ہے تو وہ ظاہر مشہور دل کی تقدیر پر عاشقان مصطفیٰ کی فہرست میں زہیب اشرفی صاحب نے اپنا نام لکھا ہے کل کی محفل میں حضرت تشریف فرما نے حضرت بھی واقعی میں دیکھ رہا تھا کہ حضرت کا جو حال تھا کیفیت تھی ماشاءاللہ آنکھوں میں شوق جاری جب سیدوں کی آنکھوں میں آنسو آ جائے گا کسی کی نعت سن کر تو اس نعت خواہ کے لیے تو میں کہتا ہوں بلے بلے کہاں ہو گیا مدینہ مدینہ ہو گیا اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے سنا حق صلی اللہ علیہ وسلم سلامت رکھے عجز و انتصال کی وہ دولت ہمیشہ ان کے ساتھ رہے اور اللہ رب العزت صحیح معنی میں ہم سب کو عاشقان مصطفیٰ بنائے آمین تو آئیے ہم ہمارے کرم فرما جناب شاہد قادری صاحب سے ایک نعت سنیں گے اس کے بعد فوری طور پر بلا تحمل بلا کسی تاخیر کے ہمارے گیسٹ سنا خان صاحب ہم چلیں گے انشاءاللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدر یا رسول اللہ نعرہ تحقیق اللہ اکبر نعرہ غوثیہ مستقی اعلی حضرت زندہ باد قدس اعلی حضرت زندہ باد السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ قصیدہ بزر شریف ہے جو دشاہ پر آپ کا اپنی ساتھ دے گا انشاءاللہ مولا یا صلی وسلم دائماً بالکل
ما شاء الله.